قصیدہ بردہ سنیں گے؟ مجھے بہت اس کو پڑھنے کا شوق ہے. آؤ خالد ذرا مل کے اس کو کرتے ہیں. جی سر. ہاں اللہ آپ کو خوش رکھے انشاءاللہ. یہ میرے بھائی ہیں خالد, ہم دونوں جب پڑھتے ہیں اس کو ساتھ پڑھتے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. سبحان مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبي بك خير الخلق كلهم. نہ کوئی آپ سا ہوگا نہ کوئی آپ جیسا تھا, کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا. زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. فاق النبیین فی خلق وفی خلق. This is one of my favorites. فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دلیل زندگی وہ ہیں, کمال بندگی وہ ہیں, کوئی بھی دور ہو اس میں معراج آدمی وہ ہیں. وہی تو دین و دنیا ہیں جو باتیں آپ نے کہی. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین. رسول اللہ حبیب اللہ امام مرسلین. کوئی بھی بات ہو ہر حکم ان کا معتبر, ایسا کہ ان کا ہاں نہیں کہنا بھی ہے قرآن کے جیسا. کہ ان کا ہاں نبی ہاں نہیں کہنا بھی ہے قرآن کے جیسا. حدیث پاک کہلائیں جو باتیں آپ نے کہیں. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا. یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا
مامدایا واسع القرمی مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم درود پر سلام پر یہی کہنا خدا کا ہے درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی علی کا ہے خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی علی کا ہے وہی سردار عالم ہے وہی سر غمخوار امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی پر مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیب بی کا خیر الخلق کلی ایک بار اونچا پڑھ دیں مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیب بی کا خیر الخلق کلی ماشاءاللہ بھائی واہ سبحان اللہ سبحان اللہ